اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سنگیو دوستو، کیا حال ہے جی؟ میں سنو دوست جی محمد تصور ایک دفعہ پھر حاضر ایک نئی ویڈیو نال۔ سنگیو اے بیڑی چیک کرو، آسٹریلین فریزن کراس ہے جی بیڑی، ماشاءاللہ 9 مہینے عمر ہے جی بیڑی نی، چیک کرو جی ماشاءاللہ، سونا قد وہ جی ماشاءاللہ تیار ہے بیڑی، ماشاءاللہ اللہ 9 مہینے عمر ہے جی ٹوٹل بیڑی، چیک کرو جی۔ اگر کسی بھائی کی چاہیے نہیں ہوا جی، نمبر تہاڈی سکرین تے آ رہا جی، چیک کرو جی بیڑی، کسی بھائی کی چاہیے نہ ہوا جی تو رابطہ کرو جی۔ ڈیمانڈ مالک کرنے پہ جی 90,000 روپیہ، ہلکا پھلکا پیار محبت بھی کر کے انسان۔ میرے چینل کی سبسکرائب کرے جی، بیل آئیکن نے بٹن کی مارے، اللہ سننے والا ہے جی۔